نہیں ہو سکتا نبی بھی کھانے پینے کا محتاج ایک مومن ایک کافر بھی کھانے پینے کا محتاج ایک بچہ بھی کھانے پینے کا محتاج ایک ولی بھی کھانے پینے کا محتاج اللہ تبارک متادے نے کھانے پینوں کو انسانوں کی ضرورت بنا دیا کوئی اس سے بری نہیں ہو سکتی اور دوسری چیز پہننا اڑنا انسان جو یہ پہنتا اڑتا ہے اس کو انسانوں کی ضرورت بنا دیا ہے ایسا ضرورت کا تعلق پیدا کر دیا کہ ہر ایک اس کا محتاج ہے پہن اوڑنے کے لیے لباس ہر ایک کو چاہیے بھلے وہ دین کے اعتبار سے کسی بھی لیول پر ہو دنیا کے اعتبار سے کسی بھی پستی پر ہو لیکن کوئی بھی اپنے پہننے اوڑھنے سے آزاد نہیں ہو سکتا تو پہننا اوڑھنا اس کو ضرور بنا دیا اور تیسری چیز رہنا سہنا رہنے سہنے کے لیے گھر بنانا جھوپڑا بنانا ایک مکان بنانا اس کو اللہ تبارک مطالعہ نے ضرورت بنا دیا زندگی اور اس سے کوئی بھی بری نہیں ہو سکتا کسی بھی روحانیت کے مقام پر اس کو رہنے سے رہنے کیلئے ایک ٹکانا چاہیے بھلے وہ ہی اور اس سے نہ نبی آزاد ہے نہ غیر نبی آزاد ہے ہر ایک کو رہنے کے لیے ایک مکان کی ضرورت ہے ایک بچے کو بھی رہنے کے لیے معقول جگہ کی ضرورت ہے ایک بوڑھے کو بھی رہنے کی ضرورت ہے. ہے ایک ولی کو بھی ایک نبی کو بھی ایک کافر کو بھی فاسق کو بھی رہنے کے لیے مکان کی ضرورت ہے وہ رہنے کے لیے اپنا ایک ٹھکانا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو انسانوں کی ضرورت بنا دیا کسی کو اس سے دیا. کو دا دا اور چوتھی چیز ان سو الفت کے لیے اس دنیا میں رہتے ہوئے ان سو الفت کے لیے رفیق حیات بنانے کی ضرورت ہے دین اسلام نے نکاح کا راستہ بتایا کہ نکاح کے راستے سے اپنا ایک رفیق حیات چھوڑ دنیا کے انس ان الفت کے ساتھ دا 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 آپ دیکھتے ہیں کہ اس سے کوئی بھی آزاد نہیں ہے. نبی بھی نکاح کرتا ہے غیر نبی بھی نکاح کرتا ہے فاسق فاجر بھی نکاح کرتا ہے کافر کو بھی ضرورت ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے و الفت کے لیے جینے کے لیے رفیق حیات کا انتخاب یہ انسانوں کی فطرت و ضرور بنا دیا کوئی بھی اس سے بری نہیں رات آپ دیکھیں سب انبیاء نے نکاح سو سوائے ایک نبی کی حضر علیہ وسلم کے انہوں نے نکاح نہیں فرمایا اس کے علاوہ سارے انبیاء نے نکاح فرمایا ہاں البتہ عیسا علیہ سلاۃسلام نے ابھی تک تو نکاح نہیں فرمایا وہ آسمانوں پر زندہ سلام پر قرب قیامت میں تشریف لائیں گے دنیا میں یہاں تشریف لائیں گے اسی عمر محمد یا صاحب سلاد التسلیم کے ساتھ رہیں گے اور نکاح فرمائیں گے اور ان کی اولاد بھی ہوگی اور روایت جا کر دو بیٹے ہوں گے ایک کا نام روسا ہوگا ایک کا نام محمد ہوگا دنیا میں نکاح ہو پائے تو دیکھو ایک نبی کے علاوہ سارے نبی نکاح کر رہے ہیں یہ نکاح ایسی انسان کی فطری ضرورت ہے بلکہ یہاں تک محدثی نے لکھا ہے کہ نکاح ایک ایسی عظیم و شان عبادت ہے یہ صرف ایک سماجی تعلق کا نام نہیں ہے کہ دو افراد کا تعلق کے سماجی قائم ہو گیا یہ دونوں ایک دوسرے کا خیال رکھ رہے ہیں یا اس کی وجہ سے دو خاندانوں کا تعلق قائم ہو گیا یا دو ملکوں کا جو دو قبیلوں کا تعلق قائم ہو گیا یا دو ریاستوں کا تعلق قائم ہو گیا کہ ایک ریاست کا شہزادہ ہے دوسری ریاست کی شہزادی ہے دونوں کا نکاح ہو گیا تو دو ملکوں کے ساتھ تعلقات ہو گیا۔ صرف یہی نہیں بلکہ نکاح مستقل ایک عبادت بھی ہے اور یہ ایسی عظیم شاہ عبادت ہے کہ یہ عبادت کو اللہ تبارک نے جب سے وجود بخشا ہے یہ اب عبادت بھی ختم نہیں ہوگی نماز آپ کی ختم ہو جائے گی روزے آپ کے ختم ہو جائیں گے حج آپ کے ختم ہو جائے گی زکاة آپ کی موقوف ہو جائے گی ساری عبادتیں جتنی ہیں ساری کی ساری موقوف ہو جائیں گی یہ دنیا تک لیکن نکاح کی عبادت جنتوں کے اندر بھی قائم رہے گی وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ خود برحراز نکاح نکاح قائم فرمائیں گے خود نکاح تو آج اہل جنت صرف ایک عبادت وہاں کریں گے نکاح کی عبادت اس کے علاوہ کوئی عبادت نہیں جنت میں نماز نہیں ہے نماز تو جنت کو حاصل کرنے کے لیے جنت میں روزہ نہیں ہے روزہ تو جنت کو حاصل کرنے کے لیے زکاة نہیں ہے حج نہیں ہے جب جنت مل گئی تو جنت میں صرف ایک عبادت قائم رہے گی اور وہ نکاح کی عبادت ہے اس سے آپ اندازہ کریں کہ نکاح کتنی عظیم و شان روحانی عبادت ہے جس کو بظاہر ہم ایک معمولی تعلق ہی سمجھتے سماجی بنی تو بنی نہیں بنی تو ختم ہوگی عظیم الشان عبادت ہے اور اس بنیاد پر اللہ تبارک تقسیم کرتے ہیں اس بنیاد پر لوگوں کی روحانی ترقیاں ہوتی ہے کہ اللہ کے نبی نے جب نکاح پڑھایا تو نکاح میں تین آیتیں تلاوت فرمائی ہیں نکاح کے خطبے میں اور تینوں کی تینوں آیتوں میں تقوی کی آیتیں آپ خطبہ نکاح سنتے ہیں تو قاضی صاحب تین آیتیں تلاوت کرتے ہیں سنت کی اتباع میں اور تینوں کی تینوں آیتوں میں تقوی کی ہے یا ایو الرزین آمن اللہ اے ورو تقوی اللہ سے یا ایو الناس تقو ربکم النزی اے لوگو تم اپنے اس رب سے بندرود جس سے تمہیں پیدا کیا پھر آگے جا کے کہ وَتَّقُ اللَّهَ الَّذِي تَسَالُنَا بِالْعَرَامِ اور درو اپنے اس اللہ سے جس اللہ کے نام پہ تم ایک دوسرے سے مانتے ہو یار اللہ کے نام پہ دو یار اللہ کے نام پہ میری بات سن دو میرے اللہ کے نام پہ یار میرا یہ سوال پورا کر دو تو کہا کہ جس اللہ کے نام پہ تم ایک دوسرے سوال کرتے ہو مانگتے ہو اس اللہ سے ڈرو سکتے ہیں اور دی آج میں بھی تیسرے آگ پہ آئے آپ سوچیں کہ نکاح کا موقع ہے نکاح کی فضیلت کی کوئی پڑھ دیں قرآن کریم میں نکاح کی فضیلت کی بھی آگے موجود ہیں وَمِنْ آیَاتِ جَانْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ اَزْوَاجَا کہ اللہ کی قدرت کی نشانیوں میں سے یہ نشانی یہ ہے کہ جس نے تم میں سے تمہارا ایک جوڑا پیدا کیا وَجَعَلَا بَيْنَكُمْ مَوَدَّتُمْ وَرْحَمَا اور پھر تمہارا اور جوڑے کے درمیان محبت اور رحمت پیدا کر دی ہے شبتت پیدا, پیدا کر دی ہے یہ آج پڑھ جس میں فضیلت نکاح کی کہ نکاح میں اللہ تبارک و تعالی دو میں عرفت محبت پیدا کر دی اور وہ, وہ تمہاری تم تم میں سے ایک جوڑا یعنی وہ عورت جس سے تمہارا نکاح ہو رہا ہے یہ تم میں سے ایک پیدا کی گئی ہے کیا مطلب حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے پیدا کی گئی اسے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آدم علیہ السلام جاگتے اور سوتے حالت میں تھے غنودگی کی, کی حالت میں تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بائیں طرف کی ان کی نیچے کی پسلی کو توڑا اور اس میں سے امہ ہوا کو پیدا اس میں سے اممہ ہوا کو پیدا ہوئی محدثی سوال اٹھاتے ہیں کہ سوتے جاتے کی حالت میں کیوں کیا غروضگی کی حالت ہے ایک بے ہوشی کی حالت ہے سوتے جاتے اس میں ہی کام کرتی جب وہ بیدار ہوئے تو کام ہو چکا تھا اور اما ہوا سامنے بیٹھی تھی کہہ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آدم علیہ السلام کو تکلیف ہوتی اما ہوا کے پیدا ہونے سے تو آدم علی علیہ السلام کو امہ ہوا سے بیزاری پیدا ہوتی تیری وجہ سے مجھے بڑی تکلیف اٹھانی ہے ایک بیزاری پیدا ہوتی ہے اللہ تبارک تعالیٰ, تعالیٰ نے ایسی کیفیت کی کے اندر امہ ہوا کو پیدا فرمایا تو ان کو کوئی تکلیف نہیں ہوئی کھولی تو اتنی حسین و جمیل امہ ہوا سامنے اور دیکھا امہ ہوا کا حسن و جمال کا یہ عالم تھا ظاہر ہے کیسے نہ ہو کہ ان کی نسل کے اندر جتنے آج تک اتنی نسلیں چل رہی ہیں ایک سے ایک حسین و جمیل خواقین پیدا ہو رہی ہیں ان کی نظر میں ان کی بیٹیوں میں ان سب کا حسن و جمال ایکام محبا میں جمال دی اتنی حسین ہے وہ سامنے بیٹھی ہیں آدم علیہ السلام خوش ہو گئے ایک قنص و عرفت محسوس کی اس لئے کہ من آن خوشکم من آن خوشکم عزواجا تم میں سے تمہارا جوڑا پیدا دی یہ تو اشارہ کر دیا کہ آدم میں سے پیدا کیا ہے اور دوسرا اشارہ کر دیا کہ یہ تمہاری ہی نسل میں سے انسانوں تو انسانوں میں سے ایک انسانی شکل میں عورت پیدا کی ہے ایسا نہیں کہ انسانوں کی شادیاں جو ہے وہ حیمانوں کے ساتھ ہو رہی ہیں بندر کے ساتھ ہو رہی ہیں ایسا نہیں جیسے پچھلے پچھلے دنوں کے اندر ہندوستان میں ہوتی بندروں سے شادی آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں دین اسلام بہت عظیم بڑی بہت بڑی ہے یہ بات سمجھ لو سمجھ نہ آئے تو تکلیر کرو کہ کہنے والوں نے کہہ دیا کہ دین اسلام سے پڑھ کے پاکیزہ اور عالی کوئی مذہب نہیں بھلے کوئی بھی مذہب آپ کو آسمانوں کو چھوٹا ہوا نظر آئے کوئی بھی قوم آسمانوں تمہیں نظر آئے زمین کے تو اتر دی نظر آئے مسلمان تمہیں پست نظر آئے گھٹیا نظر آئے لیکن یوں سمجھو کہ یہ ہیرا ہے مسلمان جو گارے کے اندر پڑا ہے جو لترا ہوا ہے نبڑا ہوا ہے گندگی کے اندر گر گیا جا کے لیکن ہے ہیرا یہ جب بھی اٹھا کے اس کو دھو دھوکے یہ اور پتھر پتھر کتنا بھی پاکیزہ کر کے آپ شیشے کی الماریوں میں مخمل کی ڈبوں کے اندر سجا دیں وہ پتھر ہی رہے گا وہ کبھی ہیرا نہیں بن سکتا مجھے پتا ہے کہ اس وقت جو امت پر وقت گزر رہا ہے بڑا خطرناک اور نازک وقت ہے امت میں بہت بڑا طبقہ ہے اس وقت مایوس نظر آتا ہے جی مسلمان بن کے کیا ہوا کون سا قصول کر دیا ہم نے بہت بری حالت ہے اور یہاں امریکہ یورپ کے نوجوان بچے وہ تو سوال کرتے ہیں ماما ہم مسلمان کیوں ہیں مما ہم ہم خاص خدا خواصہ خاص تو میں کہہ رہا ہوں وہ تو نہیں کہتے ماما ہم کرسچن کیوں نہیں بن جاتے ماما جوش کیوں نہیں بن جاتے ہیں ہمارے پاس مسائل آتے لوگے. تینے بچہ گھر سوال کر رہا ہے دیکھو کتنے خوش کتنے اچھے ہیں خوش ہیں فلاں کتنے اچھے ہیں اور ہم مسلمان ہر جگہ پریشان ہیں ہر جگہ ہوتے جا رہے ہیں لیکن